अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुहतरम सामाईन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं आपको अपने चैनल अक्सा इस्लामिक एजुकेशन में खुशामदीद कहती हूँ और दुआ करती हूँ अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे, आबाद रखे और आप पर अपनी हज़ार रहमतें बारिश की तरह बरसाए। सामाईन, आज मैं आपको बहुत मुजर्रब और ताकतवर वजीफा बताऊंगी जो कि शोहर या बीवी की नाराजगी को ख़त्म करने के लिए बहुत ही मुफीद है। मियाँ बीवी में नाराजगी को ख़त्म करने और प्यार मोहब्बत कायम करने और सुलह करने का बहुत ही पावरफुल वजीफा है। जिन मियाँ बीवी में हर वक्त लड़ाई झगड़े रहते हैं या दोनों एक दूसरे की इज्जत नहीं करते या शौहर गैर जिम्मेदार है और बात बात पर झगड़ता है, इंसल्ट करता है और बीवी की तरफ तवज्जो नहीं देता या उसकी तवज्जो गैर औरतों की तरफ है, तो वो मेरी माएँ बहनें इस वजीफे को पूरे यकीन और तवज्जो से करें। इंशाअल्लाह आपको फ़ायदा ज़रूर होगा। आज का जो वजीफ़ा है वो कुरानी आयतों पर मुनहसर है और कुरानी आयतें तो वैसे भी बहुत ताकतवर और पावरफुल होती हैं। अल्लाह की इस पाक कलाम में, अल्लाह की इस पाक किताब में बहुत ताकत है। आप इस अमल को पूरी तवज्जो और यकीन से करें। ये मसला बीवियों का था कि उनके शौहर उनके साथ कैसा रवैया रखते हैं। अब मैं आपको एक और बात बताती चलूं कि ये वजीफा शौहर भी अपनी बीवी के लिए कर सकता है। जिनकी बीवियां बदजुबान हैं, शौहर की बात नहीं मानती हैं, शौहर की इज्जत ना करती हों, शौहर के हकूक अदा ना करती हों, बात बात पर शौहर से झगड़ा करे, यानी जो काम शौहर करता है वही काम अगर औरत भी करे, मियाँ और बीवी के लिए, दोनों के लिए ये बहुत ही मुफीद अमल है। दोनों में से कोई भी इस अमल को, इस वजीफे को कर सकता है। ये दोनों के लिए बहुत ही आजमुदा वजीफा है। अब मुझे एक और मसला याद आ गया। बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि ऐसे शौहर भी होते हैं जो कानों के बहुत कच्चे होते हैं और दूसरों की बातें सुनकर गलत फहमी का शिकार हो जाते हैं, जिसके बायस उनके दिलों में बीवी के लिए नफरत जन्म लेती है और बात बढ़ते बढ़ते तलाक का बायस बनती है। और यही बातें मियाँ बीवी में लड़ाई झगड़ों की बुनियाद की वजह बनती हैं। आजकल शौहर अपनी माँ या बहनों की बातों में आ जाता है या भाइयों की बातों में आ जाता है और अपनी बीवी पर ज्यादतियाँ करता है, तो ये बात बिल्कुल गलत है। सब रिश्तों को अपनी अपनी जगह पर रखना चाहिए, सबकी इज्जत व एहतराम और खिदमत करनी चाहिए। अगर शौहर बीवी की इज्जत करने वाला हो और बीवी शौहर की इज्जत करने वाली हो तो कभी भी जिंदगी नाखुशगवार नहीं हो सकती। अगर दोनों में सुलह हो, जिंदगी खुशहाल गुजरेगी। दोनों में प्यार और मोहब्बत होगी तो जिंदगी खुशहाली से गुजरेगी। आज की वीडियो मैं अपने व्यूअर्स की फरमाइश पे बना रही हूँ। इस वजीफे को वो लोग जरूर करें जिनको इस वजीफे की, इस कुरानी अमल की जरूरत है। अल्लाह पाक इस वजीफे को करने की तौफीक दे जिन लोगों को इस वजीफे की जरूरत है। तो चलें, आपका वक्त जाया किए बिना हम अपने मकसद की तरफ चलते हैं। वजीफा जिक्र करने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि मेरी वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। अगर आप मेरी इस वीडियो को आखिर तक देखेंगे तो आप इस वीडियो से फायदा उठा सकते हैं। और जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल अक्सा इस्लामिक एजुकेशन को सब्सक्राइब नहीं किया, वो नीचे मौजूद लाल रंग के बटन को दबा दे और साथ मौजूद घंटी के बटन को दबा दे ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट आप तक बआसानी पहुंच सके। जज़ाकल्लाह। वजीफा करने का तरीका अच्छी तरह सुन लें और समझ लें। आपने रोजाना असर या इशा की नमाज के बाद सूरत निसा की आयत नंबर 35 और आयत नंबर 128 की तिलावत करनी है। सूरत निसा की आयत नंबर 35 आप स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। व इन हिफ्तुम शिकाका बैनहिमा फबअसू हकमम मिन अहलिही व हकमम मिन अहलिहा इन युरीदी इस्लाहन युवफ्फिकिल्लाहु बैनहुमा इन्नल्लाहा काना अलीमुल खबीर। तर्जुमा, अगर तुम्हें मियाँ बीवी के दरमियान आपस की अनबन का खौफ हो तो एक मुनसफ मर्द के घर वालों में और एक औरत के घर वालों में से मुकर्रर करो। अगर ये दोनों सुलह करना चाहें तो अल्लाह तुबारक व तआला दोनों में मलाप करा देगा। यकीनन अल्लाह तुबारक व तआला पूरे इल्म वाला, पूरी खबर वाला है। ये सूरतुल निसा की आयत नंबर 35 और उसका तर्जुमा है जो मैंने आपके सामने जिक्र की है।
اب میں آپ کو آیت نمبر 128 بتاتی ہوں۔ آیت آپ سکرین پر بھی دیکھ سکتے ہیں۔ اس آیت کو پڑھنا کیسے ہے توجہ سے سن لیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَإِنِ امْرَأَةٌ خَافَتْ مِنْ يُصْلِحَهَا نُشُوزًا أَوْ إِعْرَاضًا فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِمَا أَنْ يُصْلِحَا بَيْنَهُمَا صُلْحًا وَالصُّلْحُ خَيْرٌ وَأُخْرَجَتِ النَّفْسُ الشُّحَّ وَإِنْ تُحْسِنُوا فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ تَعْمَلُونَ خَبِيرًا۔ ترجمہ: اگر کسی عورت کو اپنے شوہر کی بد دماغی اور بے پرواہی کا خوف ہو تو دونوں آپس میں صلح کر لیں، اس میں کسی پر گناہ نہیں ہوگا۔ صلح بہتر چیز ہے، طمع ہر نفس میں شامل کر دی گئی ہے۔ اگر تم اچھا سلوک کرو اور پرہیزگاری کرو اور تم جو کر رہے ہو اللہ تبارک و تعالی پوری طرح سے خبردار ہے۔ سامعین، صلح کرنا، ایک دوسرے کو معاف کرنا سنت رسول ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس پیاری سنت کو اپنائیں اور اپنے گھروں کو بسائیں۔ یہ دونوں آیت مبارکہ کو پڑھ کر کسی میٹھی چیز یا پانی پر دم کر کے شوہر کو یا بیوی کو پلا دیں۔ یہ آیت مبارکہ آپ نے 7 مرتبہ پڑھنی ہے۔ پہلے 7 مرتبہ آیت نمبر 35 پڑھنی ہے، پھر آیت نمبر 128 کو آپ نے 7 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کے اول اور آخر آپ نے 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ کر میٹھی چیز یا پانی پر دم کر لینا ہے اور وہ پانی شوہر یا بیوی کو پلا دینا ہے یا کھلا دینا ہے۔ کچھ بھی چیز ہے وہ آپ نے کھلا دینی ہے، جس کے لیے وظیفہ کیا ہے اس کو کھلانی ہے۔ اور یاد رکھیں اس عمل کو آپ نے 41 دن تک کرنا ہے، اور خاص ایام میں اس وظیفے کو چھوڑ دیں۔ جب پاک ہو جائیں تو اس عمل کو دوبارہ شروع کر لیں۔ پہلے آپ نے 10 یا 12 دن 15 دن اس عمل کو کیا تھا، پھر خاص ایام آ گئے تھے تو آپ نے عمل چھوڑ دیا۔ دوبارہ پاک ہو کر جب اس عمل کو شروع کریں گے تو پچھلے والے دن ایڈ ہوں گے۔ اسی طرح آپ نے اس وظیفے کو، اس عمل کو مکمل 41 دن تک پوری توجہ اور پورے یقین سے کرنا ہے۔ انشاءاللہ رب تعالی اس عمل کی برکت سے، اس پاک کلام کی برکت سے، اس وظیفے کی برکت سے میاں بیوی میں صلح ہوگی، کیونکہ قرآن پاک کہہ رہا ہے، اللہ تبارک و تعالی نے قرآن پاک میں ہر چیز کا حل رکھا ہے۔ اگر ہم قرآن پاک کو پوری توجہ سے پڑھیں، ترجمہ و تفسیر سے پڑھیں تو ہمیں ہر مسئلے کا حل مل سکتا ہے۔ جیسا کہ میں نے ابھی آپ کے سامنے آیت مبارکہ ذکر کی ہے بما ترجمہ، اور یہ سورۃ نساء کی آیتیں ہیں۔ ایک آیت نمبر 35 ہے اور دوسری آیت نمبر 128 ہے۔ اس عمل کے کرنے سے ازواجی رشتہ بہتر ہوگا، صحیح ہوگا اور ناراضگی ختم ہوگی، صلح ہوگی۔ یہ میں خود اپنے سے نہیں کہہ رہی، یہ قرآن میں سے وظیفہ لیا گیا ہے اور یہ سب قرآن پاک کہہ رہا ہے، اللہ کی پاک کلام کہہ رہی ہے۔ اس لیے اس عمل کو، اس وظیفے کو کر کے تو دیکھیں، اللہ پاک آپ پر کس طرح مہربان ہوتا ہے یہ آپ خود اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے انشاءاللہ، اور آپ خود محسوس بھی کریں گے کہ آپ کی ازواجی زندگی کسی حد تک بہتر ہے۔ کوئی اس میں اب کسی قسم کی پریشانی نہیں آ رہی۔ اس عمل کو مرد حضرات بھی کر سکتے ہیں اور عورتیں بھی کر سکتے ہیں۔ اگر مرد کو اپنی بیوی سے شکایت ہے تو مرد اس عمل کو کرے، اگر بیوی کو اپنے شوہر سے شکایت ہے تو بیوی اس عمل کو کرے۔ اس عمل کو آپ کسی بھی جائز مقصد، کسی بھی جائز محبت کے لیے کر سکتے ہیں۔ جائز محبت والدین کی ہوتی ہے، بہن بھائیوں کی ہوتی ہے، اس کے علاوہ رشتہ داروں کی ہوتی ہے۔ ناجائز محبت کے لیے، ناجائز کاموں کے لیے آپ نے اس عمل کو ہرگز نہیں کرنا۔ جو لوگ ناجائز کاموں کے لیے اس عمل کو، اس وظیفے کو کریں گے، اللہ پاک کی طرف سے ان پر عذاب آئے گا، کیونکہ یہ قرآنی وظیفہ ہے اور قرآنی وظیفہ کسی ناجائز کام کے لیے آپ نے ہرگز بھی نہیں کرنا۔ اس عمل کو کرنے کے ساتھ ساتھ آپ نے پنجگانہ نماز کی پابندی لازم کرنی ہے۔ میں نے اپنے پہلے وظائف میں بھی ذکر کیا ہے، میں دوبارہ ذکر کر رہی ہوں کہ میرے تمام وظائف کا تعلق نماز سے ہے۔ سب سے بڑا وظیفہ تو نماز ہے۔ آپ نماز ادا کریں، اللہ تبارک و تعالی کی پاک کلام کا وظیفہ کریں، انشاءاللہ رب تعالی آپ کی پریشانیوں کو حل فرمائے گا، بیماریوں کو دور کرے گا، ہر طرح کے وائرس سے آپ کو محفوظ رکھے گا۔ تو آپ نے اس عمل کو پورے 41 دن توجہ سے کرنا ہے۔ عورتیں اپنے خاص ایام میں اس عمل کو چھوڑ سکتی ہیں، لیکن مرد اس عمل کو بلا ناغہ کریں۔ مردوں نے اس عمل کو کرنے کے دوران کوئی ناغہ نہیں کرنا اور پورے یقین سے کرنا ہے۔ اللہ پر کامل یقین رکھ کر اس عمل کو کریں، اس کا آپ کو فائدہ ضرور ہوگا۔ یہ تھی قرآنی آیتوں کی فضیلت و برکات اور وظیفہ جو میں نے آپ کے ساتھ ذکر کیا ہے۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ان تمام باتوں اور وظائف کی اچھی طرح سمجھ آ چکی ہوگی۔
اگر آپ کو میری کسی بات کی سمجھ نہ آئے تو آپ کمنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہیں، ہم آپ کی رہنمائی ضرور کریں گے۔ آخر میں اللہ سے دعا ہے اللہ یہ وظیفہ مجھے اور آپ تمام سامعین کو کرنے اور دوسروں کے ساتھ صدقے کی نیت سے شیئر کرنے کی توفیق دے، پنجگانہ نماز پڑھنے کی توفیق دے، صراط مستقیم کے راستے پہ چلنے کی توفیق، آمین۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ والے بیل آئیکن بٹن کو ضرور دبا دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔